बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूं। नादरीन, आपको याद होगा इमरान खान ने एक स्टेटमेंट दिया था और उन्होंने कहा था कि अगर मैं अकेला भी रह गया तो मैं लड़ूंगा, मैं आखिरी सांस तक लड़ूंगा। इस लड़ाई में अगर मैं अकेला बच गया तो फिर भी मैं मुकाबला करूंगा, मैं पीछे नहीं हटूंगा। ये इमरान खान ने क्यों कहा था? आप गौर कीजिए, पाकिस्तान में बहुत सारे सियासतदान गुजरे हैं। ये बात कभी आपने बेनजीर भुट्टो के मुंह से नहीं सुनी, जरदारी के मुंह से नहीं सुनी, नवाज शरीफ के मुंह से नहीं सुनी, क्योंकि उन सबकी लड़ाई सियासी थी। वो सारे ये जानते थे कि पब्लिक उनके साथ होगी तो वो लड़ाई लड़ेंगे। इमरान खान की जो लड़ाई है वो एक बड़े मकसद के लिए, और इमरान खान ने ये पहले कहा था कि मैं अकेला भी रह गया तो मैं लड़ूंगा, और वो साबित कर रहा है। अब अमली तौर पे अगर मैदान में कोई आदमी बचा है जो डटकर सामना कर रहा है तो वो इमरान खान है। बाकी लोग आवाज उठाते हैं, जोर लगाते हैं, कोशिश करते हैं, लेकिन इसके बावजूद कोई और रास्ता बचा नहीं इमरान खान के पास कि वो इस रजीम के खिलाफ लड़े या इसके साथ डील करे। अब दो ही चीजें रह गई है ना, इमरान खान के बाहर आने का कोई तीसरा रास्ता तो है नहीं। या तो डील की जाए इसी एस्टेब्लिशमेंट के साथ, या फिर इमरान खान साहब इस एस्टेब्लिशमेंट को शिकस्त दे दें और डटे रहे, खड़े रहे इस एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ। फिलहाल कोई काबिल जिक्र जिद्दोजहद अभी बाकी नहीं है, और इमरान खान के नाम के ऊपर सिर्फ जलसे जुलूस हो रहे हैं। जो इमरान खान ने स्ट्रीट मूवमेंट का कहा था वो अभी तक शुरू नहीं हुई। सुहेल अफरीदी भी अब उसी तरह की तनकीद की जद में आ गए हैं जैसी तनकीद अली अमीन गंडापुर पे शुरू हुई थी गुज़िश्ता साल। बस उसी तरह के हालात अब सुहेल अफरीदी के भी होते चले जा रहे हैं, और वो बहुत तेजी से उस तरफ बढ़ रहे हैं, क्योंकि स्ट्रीट मूवमेंट में इमरान खान साहब ने जो हुक्म दिया था उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, और वो कोई भी तहरीक शुरू करने में कामयाब नहीं हुए। और उनके पास सबसे आसान तरीका यह है कि वो कह देते हैं कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान से जाकर मिलो, उनसे पूछो क्या करना है, हम तो जनाब उनके इशारे का इंतजार कर रहे हैं। लेकिन मैं एक हकीकत आपके सामने रखता हूं कि अगर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान आज भी कहे ना कि सुहेल अफरीदी 10 लाख आदमी लेकर आप इस्लामाबाद पहुंचे, तो मुझे नहीं लगता कि वो 50-60 हजार आदमी से ज्यादा इकट्ठा कर पाएंगे इस वक्त भी। उसकी वजह यह है कि वो मोमेंटम जो गलियों में बनना था, चौक चौराहों में बनना था, वो मोमेंटम खैबर पख्तूनख्वा की लेवल तक भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं बना पाई। हां, जलसे हैं, तहरीक इंसाफ सबसे बड़े जलसे कर सकती है, माजी में भी करती रही है, इमरान खान के नाम पे लोग निकलते हैं। लेकिन जिस स्ट्रीट मूवमेंट का इमरान खान ने कहा था वो नहीं है ना। देखिए, इसीलिए अब मुराद सईद जैसा आदमी जिसने काफी अपने आप को होल्ड करके रखा, वो बोलने पर मजबूर हो गया। मुराद सईद ने साफ बताना शुरू कर दिया, और कर्नल वाला जो वाकया मुराद सईद ने बताया कि कर्नल को जाकर कहते हैं कि इमरान खान ने तो बाहर आना नहीं, मुराद सईद तो पागल है, ये तो जिस दिन आएगा मारा जाएगा। ये मुराद सईद का एक बहुत करीबी आदमी है जिसने जाकर ये कर्नल से बात की। तो ये जो सुहेल अफरीदी की खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत है वो अब वैसी नहीं है जिस मिशन के साथ उसको बनाया गया था, या कम से कम इस वक्त वो नहीं कर रही जो उनसे तवक्को की जा रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से या इमरान खान की जानिब से। लेकिन फिर भी क्योंकि ये हुकूमत इमरान खान ने बनाई है, इस हुकूमत को चलना भी है और इस हुकूमत के साथ गुजारा भी करना पड़ेगा, तो अभी तो हालात इसी तरह रहेंगे। इमरान खान साहब को अगर कोई अदालतों से रिलीफ की तवक्को थी तो याद रखिएगा कि वो 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के बाद खत्म हो गई। मैंने कई मरतबा आपको यह कहा था 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम से पहले कि जिस दिन अदालतों में यह केस जाएगा उस दिन यह रद्दी की टोकरी में जाएगा, चाहे वो अलकादर वाला हो, चाहे वो तोशा खाना वाला हो, चाहे वो इद्दत वाला हो। इद्दत वाला तो गया ना, रद्दी की टोकरी में गया, साइफर वाला भी गया, रद्दी की टोकरी में गया। लेकिन ये बड़े बड़े मुकदमात जो खत्म हुए रद्दी की टोकरी में गए, ये 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम से पहले गए। 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के बाद जो अदलिया के साथ कर दिया गया, यानी 6 ऐसे जजेस थे जिन्होंने कहा कि पाकिस्तान की एजेंसियां हमें तंग कर रही हैं, हरासा कर रही हैं। 3 को जबरदस्ती ट्रांसफर कर दिया, 1 को नौकरी से निकाल दिया, 1 पे रेफरेंस है, और 1 ने माफी तलाफी कर ली। ये तो इन्होंने निशाने इबरत बना लिया, जजों से बदला ले लिया और पूरे निजाम को पैगाम दे दिया कि हमारे खिलाफ जो भी जाएगा उसके साथ हम यही करेंगे। और यह सिलसिला रुक नहीं रहा। इमरान खान इस अदलिया के जरिए कभी बाहर नहीं आ सकता जब तक कि एस्टेब्लिशमेंट को दीवार के साथ नहीं लगाया जाएगा। अगर एस्टेब्लिशमेंट पीछे हटेगी तो इमरान खान की रिहाई होगी। दो ही सूरतें, या तो एस्टेब्लिशमेंट को दीवार के साथ लगाना पड़ेगा, उन्हें मजबूर करना पड़ेगा कि वो पीछे हट जाए, उन पे दबाव डालना पड़ेगा, और दूसरा रास्ता यह है कि एस्टेब्लिशमेंट के मुतालबात मानकर
اقتدار لے لیا جائے اور عزت ہمیشہ کے لیے گوا لی جائے. دوسرا آسان رستہ یہ ہے. ناظرین، عمران خان صاحب نے جب رجیم چینج آپریشن ہوا تھا تو تب ایک اور بات بھی کہی تھی اور آج وہ بات سچ ثابت ہو رہی ہے. عمران خان نے جب شہباز شریف کو وزیر اعظم مسلط کیا گیا نا تو عمران خان نے تاریخی بات کہی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ اب اس مسلط شدہ نظام کو ہضم کرنے کے لیے ہر ادارے کو تباہ کیا جائے گا کیونکہ عوام اسے قبول نہیں کرے گی اور پھر اداروں کو تباہ کر کے یہ ہر چیز کو اپنی مرضی کے مطابق بنائیں گے. اب نتیجہ آپ کے سامنے ہے. پاکستان کا جو سب سے بڑا ادارہ مانا جاتا تھا پاکستان کی ملٹری، اس کو بھی تباہ و برباد کر دیا گیا. جس طریقے سے آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا طریقہ کار بدل دیا گیا، جس طریقے سے اڑے تاحیات استثنا دے دیا گیا، جس طریقے سے اس کو سیاست کے اندر انوالو کر دیا گیا، اور اب تو بڑے فخر سے سینہ ٹھوک کر کہا جاتا ہے کہ ہائیبریڈ نظام چل رہا ہے، جرنیل اور سیاستدان مل کر ملک کو چلا رہے ہیں. عمران خان نے جو کہا تھا وہ ہم نے ہوتا ہوا دیکھا، عدلیہ کے ساتھ، پولیس کے ساتھ، بیوروکریسی کے ساتھ. تو تمام جگہ پہ ہم نے وہ تباہی اپنی آنکھوں سے دیکھی. پی آئی اے جیسا ادارہ جو ہے انہوں نے اونے پونے بیچ دیا. تو کیونکہ یہ تبدیلی بڑی خوفناک تھی، اس رجیم کو مسلط کیا گیا تھا اور کیونکہ یہ ہضم نہیں ہو رہا تھا کسی کو، تو اسے ہضم کرنے کے لیے عمران خان نے جو کہا وہ ہم نے اب ہوتا ہوا دیکھا. دیکھیں، یہ عوام سے بدلہ بھی لیتے ہیں، عوام کا مذاق اڑاتے ہیں، پھر انجوائے بھی کرتے ہیں. مثال کے طور پہ یہ خبر آپ دیکھیے کہ بجلی کی قیمت میں اس حکومت نے کمی کی ہے اور ایک عجیب و غریب قسم کا ریلیف عوام کو دیا، 1 پیسہ فی یونٹ. یعنی اگر آپ بہت امیر آدمی ہیں اور بہت تگڑے آدمی ہیں، آپ 1000 یونٹ جلا سکتے ہیں تو آپ کو 10 روپے بچ جائیں گے. میں ویسے ہی آپ کو مثال دے رہا ہوں، کیلکولیشن میں آپ کو 1 پیسے کی ویلیو بتا رہا ہوں. اگر آپ 200 یونٹ بجلی استعمال کرتے ہیں جو نارملی صارفین کی بہت بڑی تعداد کرتی ہے، تو آپ کے بجلی کے بل کے اندر جو بچت ہوگی وہ 2 روپے کی ہوگی. آپ یہاں سے اندازہ کیجئے کہ انہوں نے کئی گنا بجلی کی قیمتیں بڑھائیں اور جب عوام کو ریلیف دینے کا وقت آیا تو 1 پیسے کا ریلیف انہوں نے عوام کو دیا. یہ عوام کا مذاق اڑاتے ہیں، ان سے بدلہ لے رہے ہیں اس بات کا کہ عوام نے انہیں ووٹ کیوں نہیں دیے، اور روزانہ کی بنیاد پہ یہ عوام سے بدلہ لیتے ہیں. مریم نواز نے کل ایک دعویٰ کیا، بہت عجیب و غریب قسم کا دعویٰ کر دیا، جی میں تنخواہ نہیں لیتی. تو مریم نواز تنخواہ تو نہیں لیتی لیکن فارم 47 لے لیتی ہے، جعلی حکومت لے لیتی ہے، مہر شرافت سے الیکشن ہار کے سیٹ لے لیتی ہے، عیاشی والا لگژری جہاز اربوں روپے کا وہ لے لیتی ہے. مریم نواز ہر دن کروڑوں روپے کا پروٹوکول لے لیتی ہے، غریبوں اور مسکینوں کی بددعائیں لے لیتی ہے، سرکاری خرچ پر بیرونی ملک جاتے ہوئے اپنی فیملی، بیٹی، داماد، بیٹی کی سہیلی اور نوکرانیاں اور میک اپ والیوں کو بھی ساتھ لے لیتی ہے، بس تنخواہ نہیں لیتی. اپنی کابینہ اور بیوروکریٹس کے لیے نئی اور لگژری گاڑیاں لے لیتی ہے، بس تنخواہ نہیں لیتی. سرکاری فنڈ سے اپنی اور اپنے والد کی ذاتی تشہیر کے لیے اربوں روپے کے فنڈز لے لیتی ہے مگر تنخواہ نہیں لیتی. یہ قوم کو بیوقوف سمجھتے ہیں. بھئی یہ جعلی ہے حکومت، میرٹ کی تو آپ بات ہی نہیں کر سکتے. میں میرٹ پہ یقین رکھتی ہوں، اگر میرٹ پہ یقین رکھتی تو آج مہر شرافت ایم پی اے ہوتا. اگر میرٹ پہ یقین رکھتی تو آج پاکستان تحریک انصاف کا وزیر اعلیٰ پنجاب ہوتا. میرٹ کی دھجیاں تو اس باپ بیٹی نے مل کر خود اڑائی ہیں اور ان کے چچا نے 17 سیٹوں کے اوپر انہوں نے پاکستان میں حکومت بنائی اور تھوڑی سی سیٹیں آپ بڑھا لیں تو اس کے ساتھ انہوں نے پنجاب میں حکومت بنائی. ان کو بڑی خوفناک شکست ہوئی تھی پنجاب کے اندر، اس کے باوجود زبردستی انہوں نے میرٹ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے حکومت بنا لی ہے. ناظرین، ٹرمپ نے کل پروجیکٹ فریڈم کے خاتمے کا اعلان کیا تھا. ٹرمپ نے کہا تھا کہ پاکستان کے ساتھ بات چیت ہوئی ہے اور پاکستان نے درخواست کی ہے کئی اور ملکوں کے ساتھ مل کر، اور ہمارا اور ایران کا کوئی معاہدہ ہونے والا ہے، لہذا میں پروجیکٹ فریڈم کو اس وقت روک رہا ہوں. تو شہباز شریف صاحب تعریف کا کوئی موقع جانے نہیں دیتے. یعنی شہباز شریف صاحب کوئی موقع ضائع نہیں کرتے کہ جہاں پہ انہیں تعریف کرنے کا موقع ملے اور وہ ایک لمحہ بھی تاخیر کرے. سلوٹ ٹھوکنے کا، خوشامد کرنے کا، جوتے پالش کرنے کا شہباز شریف کوئی موقع اپنے ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. انہوں نے فوری طور پہ جو ہے وہ ٹرمپ کے لیے سٹیٹمنٹ بھجوا دیا کہ جناب بہت شکریہ آپ کا، بڑی مہربانی آپ کی، کمال کر دیا آپ نے، اور بڑا جرأت مندانہ فیصلہ ہے آپ کا کہ آپ نے یہ جو آپ کا پروجیکٹ فریڈم ہے اس کو روک دیا ہماری درخواست کے اوپر، اور پھر آگے امن کی امید کر دی. پھر فیلڈ مارشل کی تعریفیں بھی بیچ میں کر دی کہ جناب فیلڈ مارشل نے فری کین کو بٹھایا ٹیبل کے اوپر، یہ ان کی بڑی کامیابی ہے. اور بھی امریکہ کو فیس سیونگ ہی نہیں مل رہی.
کوئی دنیا میں اس کو اور فیس سیونگ دینے کو تیار نہیں ہے. تو آپ کی کمیٹی نکل آئی ہے کہ آپ ایران کے ساتھ آپ کا ایک ملک ہے اور ایران کے ساتھ آپ کے تعلقات ہمیشہ سے بہتر رہے ہیں. تو اس کی وجہ سے اب آپ فائدہ اٹھا رہے ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ بھی فائدہ اٹھا رہا ہے. تو شہباز شریف صاحب نے شکریہ کا سلوٹ ٹھوک دیا ڈونلڈ ٹرمپ کو, اور ادھر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک نیا سٹیٹمنٹ دے دیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے جو سٹیٹمنٹ دیا وہ یہ دیا کہ ایران نے معاہدہ قبول نہیں کیا تو پہلے سے زیادہ شدید بمباری کریں گے. یہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ اگر اس نے امریکہ کے مجوزہ معاہدے کو قبول نہ کیا تو پہلے سے زیادہ تباہ کن بمباری کی جائے گی. سوشل میڈیا نیٹ ورک کے اوپر انہوں نے اپنی پوسٹ میں لکھا کہ فرض کریں کہ ایران معاہدے پر عمل کرنے پر رضامند ہو گیا تو امریکی آپریشن کا خاتمہ ہو جائے گا اور آبنائے ہرمز سمیت تمام سب کے لیے وہ کھل جائے گی. ساتھ ہی انہوں نے ایران کو دھمکاتے ہوئے لکھا کہ اگر ایران راضی نہ ہوا تو بمباری شروع ہو جائے گی, اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اس کی سطح اور شدت پہلے کے مقابلے میں کہیں زیادہ ہوگی. یہ جناب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کہہ رہے ہیں. اچھا, ایک سٹیٹمنٹ جو ہے نا وہ امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگزٹ کا بھی ہے. یہ سٹیٹمنٹ آپ کو ضرور سننا چاہیے, اس میں بہت ساری خبریں ہیں اور اس میں آپ کو پتا چل جائے گا کہ جنگ جیتا کون اور ہارا کون. امریکی وزیر جنگ نے کہا کہ ہم ایران کی زمین پہ بھی نہیں جائیں گے, ایرانی فضاؤں میں بھی نہیں جائیں گے. آپریشن پروجیکٹ فریڈم صرف ہرمز کو کھولنے کے لیے ہے. ہم چاہتے ہیں کہ آبنائے ہرمز کھل جائے, صرف اس لیے ہم نے یہ آپریشن کیا ہے. امریکی فوج چاہتی ہے کہ ہرمز پر ایران کا غیر قانونی قبضہ ختم کرایا جائے. یہ امریکی فوج کا اس وقت کا جو مشن ہے وہ یہ ہے کہ آبنائے ہرمز کے اوپر جو ایران کا ایک کنٹرول ہے وہ کنٹرول ان سے لے لیا جائے اور ختم کیا جائے. تجارتی جہازوں کو ایرانی جارحیت سے تحفظ فراہم کرنا چاہتے ہیں, لڑائی نہیں چاہتے. اب یہ وہ امریکہ ہے جو تھوڑا عرصہ پہلے کچھ اور کہتا تھا, کسی اور طریقے سے کہتا تھا. یہ وہی وزیر دفاع ہے امریکہ کا جس کی زبان سے بہت بڑے بڑے دعوے نکلتے تھے. اب وہ کہتے ہیں ہم ایران کے ساتھ جنگ کرنا ہی نہیں چاہتے, ہم صرف آبنائے ہرمز کو کھلوانا چاہتے تھے. تو بھائی آبنائے ہرمز تو ہمیشہ سے کھلی ہوئی تھی, وہ تو آج تک بند ہی نہیں ہوئی تھی, وہ تو کبھی ایک لمحے کے لیے بھی بند نہیں ہوئی تھی. یہ تو پہلے امریکہ نے ایک جنگ لڑ کے بلا وجہ آبنائے ہرمز کو بند کروا دیا, اور اس وقت جو جنگ لڑنے کے مقاصد تھے ان میں کیا تھا, ایک ایران میں رجیم چینج کرنا, وہ نہیں ہو پایا. دوسرا ایران سے یورینیم اٹھا کر لے جانا, وہ بھی نہیں ہو پایا. تیسرا ایران کی میزائلوں کی اور ڈرونز کی پوری طاقت کو کچل دینا, وہ بھی نہیں ہو پایا. رضا پہلوی کو ایران میں پہنچا کے وہاں کا حکمران بنا دینا, وہ بھی نہیں ہو پایا. تو جتنا کچھ یہ چاہتے تھے کہ ایران کے ساتھ کیا جائے ان میں سے کوئی ایک چیز بھی نہیں ہو پائی, بلکہ ایران پہلے سے زیادہ شدت سے کھڑا ہو گیا, اسے اپنی طاقت کا اندازہ بھی ہو گیا. الٹا ایران نے آبنائے ہرمز بند کر دی. اب وہ پرانے سارے مشن چھوڑ کے جو آبنائے ہرمز پہلے کھلی ہوئی تھی, جو اپنی بے وقوفی سے ایک لڑائی کروا کے انہوں نے ایران کے ہاتھوں بند کروا دی, اب ان کا واحد مشن یہ رہ گیا کہ وہ کھل جائے, پہلے کی طرح ہو جائے. کہ چلو ٹھیک ہے کوئی گل نہیں, وہ تو مان لے جیسے پہلے تھا ویسے ہی کر لیتے ہیں. تو ایران اب اس کے اوپر بھی نہیں مان رہا. اس کی نا مثال آپ ایسے لے لیں کہ جیسے ایک آدمی زمین پہ قبضہ لینے کے لیے گیا اور وہاں پہ لڑائی ہو گئی, وہ آدمی وہاں سے بھاگا اور اس کے جوتے وہیں پہ زمین پہ رہ گئے, اور اب وہ مذاکرات اس بات پہ کر رہا ہے کہ یار قبضہ نہیں دیں دے نہ دیو یار, میری جوتی سے واپس کر دیو. یہ ہے صورتحال. اگر ایگزیکٹ میں اس کا نقشہ کھینچوں تو وہ یہ ہے کہ اسرائیل کے کہنے پہ امریکہ قبضہ لینے گیا تھا, ادھر امریکہ کا جوتا رہ گیا لڑائی میں اور جوتا چھوڑ کے یہ بھاگ گئے. اب یہ مذاکرات اس بات پہ کر رہے ہیں یار ساری جوتی سے واپس کر دیو, لڑائی تو چھوڑو دفع کرو, قبضہ رہن دیو. تو یہ ایکچوئل صورتحال اب اس طرح کی ہے. ناظرین, سینٹ کام نے نا 3 چیزوں پہ بریفنگ دی تھی ڈونلڈ ٹرمپ کو, اور ایک خفیہ ملاقات بھی رپورٹ ہوئی ہے CNN کے مطابق جو ڈونلڈ ٹرمپ کی اور سینٹ کام کمانڈر کی ہوئی تھی, جنرل کوپر کی. اس کے بعد جنرل کوپر فوری طور پہ مڈل ایسٹ پہنچ گئے تھے آبنائے ہرمز کو کھلوانے کے لیے. اب ایک بات آپ اپنے ذہن میں رکھیں کہ 3 آپشن میں سے ایک آپشن یہ تھا کہ طاقت کے بلبوتے پہ ساری دنیا کو ساتھ ملا کر ایک حلہ ماریں گے اور آبنائے ہرمز کو ہم کھلوا لیں گے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ کی بات پہ ممالک نے, ان کے جہازوں نے, انہوں نے یقین نہیں کیا. انہیں لگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ ہمارے جہاز تباہ کروا لیں گے اپنے فائدے کے لیے, لہذا وہ وہاں سے نکلے نہیں اور وہ بات بنی نہیں. تو آبنائے ہرمز کو کھلوانے والا آپشن جو ایک تھا وہ تو ہو گیا فیل, اور ایران نے وہاں پہ اپنی بالادستی ثابت کر دی. ڈونلڈ ٹرمپ پروجیکٹ فریڈم سے پیچھے ہٹ گئے اور فیس سیونگ کے لیے ایک مرتبہ پھر پاکستان کا نام انہوں نے استعمال کر لیا. دوسرا آپشن تھا کہ ایک بھرپور اور بہت بڑا حملہ جس میں بڑی شدید بمباری ہوگی,
और तीसरा ऑप्शन था कि जमीनी लड़ाई छेड़ दी जाए ईरान के साथ। अब अमेरिका क्या इन दो बाकी बचे हुए ऑप्शंस को इस्तेमाल करेगा, यह है एक बड़ा सवाल। एक खबर यह भी है कि ईरानी वजीर खारजा पहुंचे हैं चाइना में और वहां पे एक स्टेटमेंट जारी किया गया है। अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में सिर्फ एक मुनसिफाना और जामे मुआहदा ही काबिल कबूल है। यह ईरान ने कहा कि हम नाइंसाफी कबूल नहीं करेंगे, एक मुनसिफाना हमारा एक मुआहदा हो जो काबिल कबूल होगा। जबकि चाइना ने भी कहा कि दोबारा जंग शुरू होना हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है और यह खास तौर पर जरूरी है कि मुकालमे और मुज़ाकरात के लिए अज़म बरकरार रखा जाए, बातचीत करते रहे, किसी तरह बातचीत से यह मसला हल हो जाए। तो उम्मीद यह की जाती है कि अमेरिका ने बेशक बहुत तैयारियां की, बहुत ज्यादा हथियार पहुंचाए, बड़ा जोर लगाया, लेकिन इसके बावजूद बात बनी नहीं। उम्मीद है कि अब दोबारा जंग नहीं होगी और हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे, मगर कुछ कह नहीं सकते क्योंकि जितनी शर्मिंदगी अमेरिका को और डोनाल्ड ट्रंप को हुई है, अब उन्हें फेस सेविंग तो चाहिए। तो क्या इतनी बड़ी फेस सेविंग उन्हें मिल जाएगी, यह सवाल अपनी जगह पे बरकरार रहेगा। नाज़रीन, इंटरनेशनल मार्केट में जैसे कोई थोड़ी सी अच्छी खबरें आई हैं तो तेल की कीमतें नीचे चली गई। अब पाकिस्तान के अंदर हुकूमत को फौरी तौर पे अवाम को तेल की कीमतों के हवाले से रिलीफ देना चाहिए। देखिए ना, जो ये कीमत बढ़ाते हैं तो ये 2 घंटे में बढ़ा देते हैं, 4 घंटे में बढ़ा देते हैं, तब ये घंटों के अंदर काम डाल देते हैं। जब ये कीमतें कम करते हैं तो ये हफ्ते ले लेते हैं, बढ़ाते हैं तो बहुत ज्यादा बढ़ाते हैं, कम करते हैं तो बहुत थोड़ी कम करते हैं। अब असद उमर साहब ने इस पर एक ट्वीट किया और बात उनकी ठीक है। उन्होंने कहा जी अमेरिका की फीकस आमदनी पाकिस्तानियों से 50 गुना ज्यादा है, यानी एक अमेरिकी जितने पैसे कमाता है वो पाकिस्तानी से 50 गुना ज्यादा पैसे कमाता है। यानी एक पाकिस्तानी अगर 1 रुपया कमाता है तो अमेरिकी 50 रुपए कमाता है। उनकी आमदन पाकिस्तानियों से इतनी ज्यादा है। वहां ईरान जंग की वजह से पेट्रोल की कीमत पाकिस्तानी रुपए में 330 रुपए फी लीटर हो गई है। यानी अमेरिका में ये जो जंग लगी है इसकी वजह से पेट्रोल की कीमत 330 रुपए फी लीटर हुई है और पूरे मुल्क में वावेला मचा हुआ है। हालांकि वो पाकिस्तानियों से 50 गुना ज्यादा कमाते हैं। पाकिस्तानियों से 50 गुना ज्यादा कमा के वो 330 रुपए का पेट्रोल पे राजी नहीं है, वो गले पड़े हुए हुकूमत के। लेकिन पाकिस्तान में पेट्रोल 400 रुपए फी लीटर है और पाकिस्तानी अल्हम्दुलिल्लाह सब्र और शुक्र से जिंदगी गुजार रहे हैं। हमारी कौम ना हुक्मरानी के लिए बेहतरीन है। अगर किसी ने हुक्मरानी करनी है ना तो पाकिस्तानियों पे आके, इसीलिए तो अंग्रेज आके यहां पे हुक्मरानी करके चला गया था। ये लोग सब्र शुक्र कर लेते हैं, ये लोग गुजारा कर लेते हैं, ये लोग अपने हक के लिए खड़े नहीं होते। इनकी सोच में आजादी नहीं है और जब तक सोच के अंदर आजादी पैदा नहीं होगी, नई नस्ल बहुत मुख्तलिफ है, वो इनको बताएगी आने वाले वक्त में कि एक्चुअली आजादी किस तरह ली जाती है। लेकिन अभी इस वक्त तक तो पाकिस्तान के हालात आपके सामने है। लोग बर्दाश्त कर जाते हैं, गाली देते हैं, बदतमीजी करते हैं, फिर घर चले जाते हैं, इकट्ठे नहीं हो पाते। और उसकी बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान में कभी भी प्रॉपर अपोजिशन नहीं हो पाई। जब भी कोई अपोजिशन में आता है तो वो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ देखता रहता है कि जनाब हम छोटे मोटे हैं